वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और आला सतह के पाकिस्तानी वफ़द ने उम्रा अदा कर लिया। उम्रा अदायगी से कबल वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल और वफ़द के दीगर अरकान ने काबा शरीफ की ज़ियारत खास की सआदत भी हासिल की, जहाँ उन्होंने इबादत की और रूहानी लम्हात गुजारे। वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल, वफाकी वज़रा और वफ़द के दीगर अरकान ने पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली, अवाम की सलामती, उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और खित्ते समेत पूरी दुनिया में अमन इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआएं की। खित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और सऊदी क़यादत से अहम मुलाकातें करेंगे। मुलाकात में पाक सऊदिया ताल्लुकात और ताउन के शोबों पर बात होगी। दो तरफा ताल्लुकात और खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। अमरीका ईरान जंग और अमन मुज़ाकरात से मुतालिक भी तबादला ख्याल होगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान ईरान और अमरीका के दरमियान सिफारती कोशिशों में फ़ाल किरदार अदा करता रहेगा। ईरान के खिलाफ जंग जल्द खत्म हो जाएगी। मुझे नहीं लगता कि ईरानी ज्यादा देर तक ये जंग जारी रख सकेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की वाशिंगटन में सहाफियों से गुफ्तगू और ट्रूथ सोशल पर पैगाम। कहा कि वो वज़ीर दिफा पेट हेग्सेथ की कारकर्दगी से इंतहाई खुश हैं। ईरान के खिलाफ जारी जंग का दिफा करते हुए कहा कि सब कुछ गैर मामूली रहा। ईरान को इस मकसद के लिए शदीद नुकसान पहुंचाया गया है कि वो कभी भी जौहरी हथियार हासिल ना कर सके। मजीद ड्रामे की जरूरत नहीं, अमरीका हक़ाइक़ तस्लीम करे और अपने वादों की पासदारी करे। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पैगाम। कहा कि अमरीका ने एक नाकाम हिकमत अमली इख्तियार की है। कालिबाफ ने अमरीकी सदर के बयानात की जानिब इशारा करते हुए लिखा कि बड़ा हमला होने वाला है, रुकिए नहीं, वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं। ये बार बार दोहराई जाने वाली ड्रामाई सिफारतकारी है। हुकूमत ने आज के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया। पेट्रोल की कीमत में 3 रुपये 19 पैसे फी लीटर कमी, नई कीमत 329 रुपये 82 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल की कीमत में 1 रुपये 50 पैसे फी लीटर कमी, डीजल की नई कीमत 382 रुपये 26 पैसे फी लीटर हो गई। ऑगरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कराची में नौजवान ताजिर मीर रजा अली कत्ल केस में अहम पेशरफ्त। अदालत के हुक्म पर आज मकतूल की कब्र कुशाई होगी। मेडिकल बोर्ड लाश के नमूने हासिल करेगा। पुलिस को लाश मिलने के मकाम के करीब से गोली का खौल मिल गया। आईजी सिंध ने कहा मीर रजा का पूरा केस ट्रेस कर लिया गया, अनकरीब तमाम हकाइक बताएंगे। मकतूल के अहले खाना शफाफ इंक्वायरी और इंसाफ का मुतालबा करते हैं। पीटीआई रहनुमा अब्दुल्ला ताहिर कत्ल केस की तहकीकात में नए इंकशाफ। मकतूल की नक्ल हरकत जानने के लिए ड्राइवर असगर को एक टिकटॉकर खातून की मदद से हनी ट्रैप किया गया। खातून ने ड्राइवर से मालूमात निकलवाई। वारदात के रोज ड्राइवर और मुल्जिमा के दरमियान वीडियो कॉल पर राबिता। मकतूल की क्लिनिक में मौजूदगी, सिक्योरिटी गार्ड साथ न होने की तस्दीक, ड्रोन से निगरानी की गई। खलीजी ममालिक को ईरान की धमकी अमरीकी हमले मौखर करने की वजह बनी। खबर रसां एजेंसी रॉयटर्स का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने कहा कि अमरीकी सदर को ना रोका तो तेल तंसीबात को हदफ बनाएंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने सऊदी, कतरी, तुर्क अहम मनसबों से तेहरान का पैगाम पहुंचाया। सऊदी अरब ने अमरीकी सदर को मिलिट्री एक्शन मौखर करने पर राजी किया। हौसी बागियों का यमन में सऊदी फौजी तंसीबात पर मिसाइल और ड्रोन से हमलों का दावा। मारब और हजरमौत इलाकों में सऊदी फौजी तंसीबात को निशाना बनाया। हौसी तर्जुमान का कहना है कि सऊदी तंसीबात पर मिसाइल और ड्रोन दागे हमले में सऊदी हिमायत याफ्ता सैकड़ों फौजी हलाक और जख्मी हो गए। फौजी कैंप, असलहा के गोदाम और फौजी गाड़ियां भी तबाह कर दी।
حوثیوں کی سعودی تنصیبات پر حملے، عالمی مارکیٹ میں برطانوی خام تیل کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ بدستور جاری۔ برطانوی خام تیل کی قیمت $83.45 فی بیرل ہو گئی۔ امریکی خام تیل کی قیمت اضافے کے بعد $78 فی بیرل پر آ گئی۔ مربن کروڈ آئل $79.53 فی پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ پاکستان سمیت 8 اسلامی ممالک کی غزہ میں اسپتالوں اور طبی مراکز پر اسرائیلی حملوں کی مذمت۔ مصر، ترکی، انڈونیشیا، اردن، قطر، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات بھی شامل۔ مشترکہ اعلامیے کے مطابق اسرائیلی کارروائیاں غزہ امن منصوبے کے دوسرے مرحلے اور مستقل جنگ بندی کی کوششوں کو نقصان پہنچا رہی ہیں۔ مقبوضہ مغربی کنارے میں آباد کاروں کے حملے اور نئی بستیاں ناقابل قبول، جبکہ مقبوضہ بیت المقدس کی حیثیت تبدیل کرنے کی کوششیں بھی ناقابل قبول ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کے دہشت گردوں کے خلاف بھرپور وار۔ بلوچستان میں 2 انٹیلیجنس بنیادوں پر آپریشن رد الفساد 3 مہم جاری۔ 12 شرپسند ہلاک۔ واشک اور مستونگ میں 5 اگست کو کارروائیاں کی گئیں۔ ISPR کے مطابق فائرنگ کے تبادلے کے بعد دہشت گردوں کا ٹھکانہ بھی تباہ کر دیا گیا۔ ہلاک افراد فتنال ہندوستان سے وابستہ تھے، ان کے تحت کار کی گئی عزم استحکام کے تحت دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ جماعت اسلامی کا آج شام 4 بجے ملک گیر احتجاج کا اعلان۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی میں اضافے کے خلاف ملک بھر میں 507 مختلف مقامات بشمول کراچی کی شاہراہ فیصل پر سڑکیں بند کر کے مظاہرہ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ حکمران اپنی عیاشیاں ختم کرنے کے بجائے عوام پر بوجھ ڈال رہے ہیں۔ انگلینڈ نے پاکستان کے خلاف ابتدائی 2 ٹیسٹ میچز کے لیے 16 رکنی اسکواڈ کا اعلان کر دیا، جو روٹ 2022 کے بعد پہلی مرتبہ مستقل ٹیسٹ کپتان کی حیثیت سے ٹیم کی قیادت کریں گے۔ ڈین لارنس، اولی پاپ، برائٹن کورس اور سیم کیک کی اسکواڈ میں واپسی۔ جیکب بیتھل دائیں گھٹنے کی انجری کے باعث سیریز کا حصہ نہیں ہوں گے۔ پہلا ٹیسٹ 19 اگست سے لیڈرز میں شروع ہوگا۔ ایشین کرکٹ کونسل نے ویمنز ایشیا کپ کا شیڈیول جاری کر دیا۔ پاکستان اور بھارت کا ٹاکرا 5 ستمبر کو ہوگا۔ ٹورنامنٹ 28 اگست سے 13 ستمبر تک دبئی میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان، بھارت، ہانگ کانگ اور تھائی لینڈ کو گروپ اے میں شامل۔ قومی ویمنز ٹیم ایونٹ میں اپنی مہم کا آغاز 1 ستمبر کو تھائی لینڈ کے خلاف میچ سے کرے گی۔ سندھ حکومت کے تحت تیار فلم میرا لیاری آسکر ایوارڈ کی دوڑ میں شامل۔ آسکر نامزدگی میں شامل ہونا سندھ کے لیے اعزاز قرار۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت فلم بورڈ کا اجلاس۔ فلمی منصوبوں اور OTT پلیٹ فارم سے اشتراک پر پیش رفت پر تبادلہ خیال۔ صوبے میں فلم انڈسٹری کے فروغ، فلمی منصوبوں اور حکمت عملی پر غور۔ شرجیل میمن نے کہا کہ کوشش ہے کہ سندھ کو فلم سازی کا ایک مضبوط اور جدید مرکز بنایا جائے۔ سلامت وطن تا قیامت وطن۔ ملک بھر میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر۔ بازاروں اور گلیوں میں سبز ہلالی پرچموں کی بہار۔ قومی پرچم، جھنڈیوں اور بیجز کی خریداری میں تیزی۔ بچوں اور نوجوانوں کا جوش و خروش دیدنی۔ وطن سے محبت کے اظہار کے لیے شہری بھرپور انداز میں جشن آزادی منانے کو تیار۔ سکھوں نے منظم طریقے سے جو تلواروں سے، کرپانوں سے، ہر طرح کے اسلحہ سے لیس تھے، سب کو گھروں سے باہر نکال کے گلی میں جمع کیا اور سب کو، عورتیں، بچے، مرد، سب کو چن چن کر قتل کرنا شروع کیا، جس میں ہمارے تقریباً گھر کے 40 جوان، بچے، عورتیں سب وہاں شہید ہو گئے۔ پاکستان کی آزادی، لاکھوں مسلمانوں کی قربانیوں، ہجرت اور لازوال عزم کی روشن داستان۔ بزرگ شہری نے بتایا کہ پاکستان ہجرت کرنے والے مسلمانوں کو راستے میں المناک حالات اور بڑے پیمانے پر تشدد کا سامنا کرنا پڑا۔
الگ وطن کے حصول کے لیے جان و مال سمیت بے شمار قربانیاں دیں. پاکستان کی بنیاد رکھنے والوں کی قربانیاں آج بھی نوجوانوں کے لیے اتحاد، محنت اور وطن سے وفاداری کا پیغام. ایک راز بتاتے ہیں، ہم نے فیصلہ کیا ہے، ہم پاکستان کو کبھی اداس نہیں ہونے دیں گے. ہم درخت لگائیں گے، ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، ہم سب سے محبت کریں گے. اور خوبصورت اور روشن پاکستان، ننھی آوازوں کا بڑا پیغام. جشن آزادی کی آمد پر بچوں کا جوش و خروش دیدنی، وطن سے والہانہ محبت کا بھرپور اظہار. کہا کہ پاکستان کو کبھی اداس نہیں ہونے دیں گے، درخت لگائیں گے اور ماحول کو صاف رکھیں گے.